السلام علیکم ناظرین، آپ کا میزبان یاسر شامی آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی پاکستان فیس بک لائیو۔ پوری دنیا سے جن لوگوں نے ڈیلی پاکستان کے پیج پہ ہمیں جوائن کیا ہے انہیں خوش آمدید کہیں گے۔ اس وقت موجود ہوں میں تحریک لبیک یا رسول اللہ کی سیاسی ونگ تحریک لبیک پاکستان کے سربراہ اور تحریک لبیک یا رسول اللہ کے بھی سربراہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے ساتھ، جو کہ کل لاہور سے اسلام آباد تک لانگ مارچ کرنے جا رہے ہیں، اور ان کے کیا مطالبات ہوں گے، کیا حکمت عملی ہوگی، وہ انہی سے براہ راست ہم پوچھیں گے۔ جبکہ ان کے سب سے پہلے مطالبے میں ایک مطالبہ یہ ہے کہ ہالینڈ کی امبیسی کو بند کیا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاکے بنائے جا رہے ہیں جبکہ ان کا سایہ ہی نہیں تھا۔ جس کا سایہ نہیں اس کا خاکہ کیسے بن سکتا ہے؟ اور امت مسلمہ کا، میڈیا کا اس میں خصوصی طور پر کیا کردار ہونا چاہیے تھا، کیا کردار ہے، یہ تمام تلخ سوالات ہم ان سے پوچھیں گے، اور ان سے یہ بھی آج جاننے کی کوشش کریں گے کہ یہ ان کا لانگ مارچ دھرنے میں کنورٹ ہوتا ہوا دکھائی دے گا، یا حکومت اگر ان کو روکتی ہے، مزاحمت کرتی ہے، ان کو اسلام آباد تک نہیں پہنچنے دیتی، تو پھر بھی ان کا احتجاج یا لانگ مارچ جو ہوگا یہ پورا من ہوگا یا نہیں۔ علامہ صاحب بہت شکریہ۔ سب سے پہلے جو آپ سے سوال ہے وہ یہ ہے کہ جو خاکے بنائے جا رہے ہیں یہ آپ کا مسئلہ نہیں، یہ پوری امت مسلمہ کا مسئلہ ہے، ہمارا بھی مسئلہ ہے، تو اس کو آپ کس تناظر میں دیکھتے ہیں؟ پہلی حکومتوں کو اس کے خلاف کوئی قرارداد یا او آئی سی میں اس کے خلاف کوئی آواز نہیں اٹھانی چاہیے تھی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کی تشریف آوری کا نہایتی دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ کہ آپ اس اساس مسئلے میں ہمارے پاس تشریف لائے۔ یہ مسئلہ امت کی بقا کا ہے۔ امام مالک علیہ رحمہ سے ہارون رشید نے جب پوچھا تھا تو فرمایا ما بقاء الامت بعد شتم نبیہ، کہ اگر حضور کے خلاف بات ہو، حضور کی امت بدلہ نہ لے تو پھر ساری مر جائے، زندہ رہنے کا اسے حق نہیں ہے۔ تو امت اگر زندہ رہنا چاہتی ہے تو پھر پوری امت کو کھڑے ہو کر ہالینڈ کے گستاخوں کو روکنا ہوگا، اور اس میں ایک عام مسلمان سے لے کر حاکم وقت تک سب کی ذمہ داری جو ہے وہ برابر ہے، اور سب کو کام کرنا چاہیے اس میں۔ اچھا، اب بزنس مین بھی پیدا ہو رہے ہیں، فوجی بھی پیدا ہو رہے ہیں، ڈاکٹرز انجینئرز بھی پیدا ہو رہے ہیں، کیا مائیں نور الدین زنگی نہیں پیدا کر سکتی؟ اساتذہ نور الدین زنگی نہیں بنا سکتے؟ جو کوئی بھی اٹھتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر دیتا ہے نعوذ باللہ، تو ایسے اوچھے ہتھ کنڈوں سے ہم کس طریقے سے نمٹ سکتے ہیں؟ کوئی حکمت عملی ہے آپ کے پاس؟ یہ جو آپ نے بڑا حساس سوال کیا، یہ تو یہی ہے کہ اقبال کہتا ہے دین اگردت پختہ بے آداب عشق، دین بغیر صحبت ارباب عشق، کہ دین جو ہے وہ ارباب عشق سے جب سیکھیں گے تو پھر وہی نور الدین زنگی کی باتیں بتائیں گے نا، اور جب دین آپ روٹی کمانے والوں سے سیکھے تو وہ روٹی کا ہی درس دے گا نا۔ اقبال کہتا ہے خشترا میں ہمارے اول کج مینیات خوئے بت با بچہ شاہین دیات، کہ ہمارا جو معمار تھا اس نے پہلے اینٹی ٹیڑی رکھی ہے، اور شاہین بچوں کو بتخوں کا سبق پڑھایا کہ آپ اتنے لمبے سفر کرتے ہیں روزی کے لیے تو آپ صبح گٹروں کے اندر اپنا منہ ڈالیں اور وہاں روزی کھائیں۔ اقبال کہتا ہے جب شاہین بچے کو آپ بتخوں والی عادتیں بتائیں گے تو پھر شاہین بچہ جو ہے وہ نوئے سپر کو تو نہیں لاتا نگاہ میں، تو پھر تو وہ گٹروں کے اندر ہی پھرتے رہیں گے نا ساری زندگی۔ تنخواہ کہاں سے بڑی ملتی ہے، دو نمبری کہاں سے کرنی ہے، دو نمبر مال کیسے بیچنا ہے؟ تو وہ تھے کہ نور الدین زنگی نے جس کو ساتھ رکھا صلاح الدین ایوبی، مرنے کے بعد اس کے گھر کفن کے پیسے بھی نہیں تھے، مسلمانوں نے چندہ کر کے صلاح الدین ایوبی کو دفن کیا۔ اچھا مجھے آپ یہ بتائیں، کیا آپ نے ہی صرف اس چیز کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے؟ اتنی بڑی بڑی خانقاہیں ہیں، اتنے بڑے بڑے گدی نشین ہیں، مولوی حضرات ہیں، کیا ان کا کھانے پینے پہ ہی سارا سٹیٹس رہے گا، ساری توجہ رہے گی؟ نکلنا ہے تو صرف علامہ خادم حسین رضوی نہیں نکلنا ہے، یہ ان لوگوں کے بارے میں بھی کچھ کہیں نا، یہ ہیں تو آپ لوگوں کی جماعت کا ہی نا، آپ کے ہی تمام پیروکار ہیں، اگر پیروکار نہیں بھی تو ان کا بھی ایک مذہبی سٹانس ہے، آپ نے ہی ٹھیکہ لیا ہوا؟ میں نے نہیں لیا، لیکن جس طرح آپ فرما رہے تھے نا کہ بھئی یہ وہ نور الدین زنگی کہاں گئے، تو ان اقبال نے بھی یہی کہا تھا کہ تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے، حق تجھے میری طرح صاحب اسرار کرے، ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کر، موت کے آئینے میں دکھا کر تجھے رخ دوست، زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار کرے، دے کے احساس زیاں تیرا لہو گرما دے، فقر کی سان چڑھا کے تجھے تلوار کرے۔ جو آپ نے سوال کیا اس کا جواب یہ ہے
کہ فتنہ ملت بیدا ہے امامت اس کی جو مسلمان کو سلاطین کا برستار کرے. اچھا مجھے علامہ صاحب بتائیے گا صبح کتنے بجے آپ لاہور سے اسلام آباد کے لیے نکلیں گے اور حکمت عملی کیا ہے اور پہلا پڑاؤ کہاں ہوگا اور آخری پڑاؤ جب اسلام آباد میں جائے گا تو آپ امید ظاہر کرتے ہیں کہ آپ کے اسلام آباد پہنچنے سے پہلے پہلے حکومت کوئی ایکشن لے گی اور امبیسی کو بند کر دے گی؟ صبح انشاءاللہ 2 بجے حضرت داتا صاحب علیہ رحمہ کے مزار پر انوار سے روانہ ہوں گے. 2 بجے کا ٹائم دیا ہے, ہو سکتا ہے کوئی آدھا گھنٹہ گھنٹہ لیٹ ہو جائے لیکن 2 بجے کا ہمارا ٹائم ہے. اور رات پڑاؤ جو ہے وہ گجرات میں ہوگا, مراڑی شریف میں پیر محمد افضل قادری صاحب کے وہاں جو ہے وہ مرکز میں. تو انشاءاللہ رابطے ہر طرف سے لوگ کر رہے ہیں تو یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور یہ ہمارے نکلنے سے پہلے جو ہے وہ سفیر اس کا نکال دیں اور اپنا واپس بلا لیں. اور ان کے ایمان کا تقاضا یہی ہے, پوری امت کے ایمان کا تقاضا یہی ہے. پاکستان کی جو بنیاد ہے, پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, لاکھوں لوگوں نے جو مسلمانوں نے قربانیاں دی, اس کا تقاضا یہی ہے کہ ہمارے نکلنے سے پہلے یہ سفیر نکال دیں. اچھا اگر وہ سفیر نہیں نکالتے تو آپ کسی جو ہے انتہا پسندی کی طرف جائیں گے ان کے خلاف, ان لوگوں کے خلاف؟ انتہا پسندی یہ نہیں ہے, آپ یہ سوال کریں کہ کیا آپ رسول اللہ کے لیے جان دے سکتے ہیں, تو انشاءاللہ ہم انتہا پسندی کا لفظ بالکل ہی اس مسئلے میں نہیں ہے. کل غلو فی حقی تقصیر, ہمارے بزرگوں نے قانون لکھا ہے کہ حضور کی محبت میں جتنا بھی کوئی غلو کرتا چلا جائے نا آخر وہ کہے گا کہ حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. تو ہم حضور کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہیں اور بہت سارے لوگ جو مجھے آ کر مل رہے ہیں تیاری کر کے آئے ہیں, انہوں نے اپنے شاپروں کے اندر کفن بھی ڈالے ہوئے ہیں. تو اگر حکومت نے روکنے کی کوشش کی تو اس کے لیے کیا حکمت عملی ہوگی؟ کچھ بھی نہیں, ہم رکنے والے تو ہیں ہی نہیں. یہ کہ حضور کی عزت کے لیے رکنا تو پھر اپنے آپ کو تو پھر یہ جھوٹا ثابت کرنا ہے کہ ہم تو آنسو گیس کو دیکھ کر رک گئے, یہ گولی آ رہی تھی تو ہم سیرے. انشاءاللہ اگر میں تو چاہتا ہوں, زندگی بہت بسر ہو گئی, کیا کوئی گولی آئے حضور کے نام پر مجھے میرے لیے تو میں اس کو دیکھ کر مسکراؤں گا کہ اسی کی تو تمنا تھی آج وہ آ گئی ہے. اچھا راجہ ظفر الحق کمیٹی کے بعد شفقت محمود صاحب جو ہے وہ مرود الزام ٹھہرے اور ان کو وزیر تعلیم بنا دیا گیا, تو اس سے متعلق کیا کہیں گے آپ؟ یہ تو عمران صاحب جو کہتے ہیں میں بڑا عاشق رسول ہوں اور ان کی ساری جماعت کہہ رہی ہے, تو ان سے پھر ان سے یہ سوال ہونا چاہیے کہ جب ایک بندے کے بارے میں یہ سوال بات آ گئی ہے تو آپ نے اس کو کس حیثیت سے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں بہت سارے مشائخ اور علماء نے ان کو جو ہے وہ صاف قرار دے دیا ہے. تو وہ مشائخ اور علماء کیوں نہیں نکلتے ختم نبوت کے مسئلے پر؟ تو اسی لیے نہیں نکلتے کہ وہ ان کے اپنے اپنے مفادات ہیں. وہ اگر قوت فرعون کی در پردہ مرید لعنت ہے وہ قوم کے حق میں کلیم اللہ ہی. تو وہ ککڑ کھا رہے ہیں تو آپ بھی ککڑ کھا لیں. جی ہم نے تو پھر کلمہ جو پڑھا ہے تو کلمہ پڑھنے کے بعد تو حضور نے فرمایا مومن کی مثال اس اونٹ کی طرح ہے جس کی نکیل اس کے مالک کے ہاتھ. دل دا کلمہ ہر کوئی پڑھدا, زبانی کلمہ ہر کوئی پڑھدا, دل دا پڑھدا کوئی ہو. تو جی انہوں نے دل کا کلمہ پڑھا ہے جبکہ میں اس بات پہ ڈیلی پاکستان کا پورا ادارہ علامہ خادم حسین رضوی کے ساتھ ہے کہ یہ ختم نبوت کا مسئلہ, خاکوں کا مسئلہ, کوئی بھی جو مسئلہ ہے یہ ہماری جانوں سے بڑھ کر ہے اور ہماری جانیں بھی ان پر قربان ہیں. باقی سیاسی پارٹیاں کوئی صدارتی انتخابات میں مصروف ہیں, کوئی اپوزیشن کی پولیٹکس میں مصروف ہے, کوئی گورنر بننے کی پولیٹکس میں مصروف ہے, لیکن یہ وہ واحد شخص جو چل بھی نہیں سکتا, میرا کیمرہ آپ کو دکھا سکتا ہے, ایک ویل چیئر یوزر ہے اور اللہ کے نبی نے جس سے کام لینا ہو وہ لے لیتا ہے. اور مجھے خوشی ہے کہ یہ شخص جو چل نہیں سکتا اس نے بڑے بڑوں کی دوڑے بھی لگوا دی ہیں اور یہ اس مسئلے پر دوڑے لگوائی ہیں جو ہم سب کے دین کا اور ایمان کا حصہ ہے. علامہ صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت دے, ہمارے پلیٹ فارم سے اپنے کارکنوں کو یا پورے پاکستان کے سیاست دانوں سمیت عوام کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں تو آپ دے سکتے ہیں. جی یہی پیغام ہے, اللہ آپ کی جوانیاں سلامت رکھے, آپ ادارے کو بھی سلامت رکھے. یہی پیغام ہے کہ اس مسئلے میں مداہنت جو ہے یہ ہرگز اللہ رسول کو برداشت نہیں ہے. میدان عود میں حضرت سعد بن ربیع کو 70 زخم لگے تھے اور آخری جو ہے وہ سانس لے رہے تھے تو کہا صحابہ کو میرا پیغام دے دینا سلام کے بعد کہ لا عذر لکم عند اللہ یخلص الی رسول اللہ ومنکم من تطرف, کہ اللہ کے ہاں ایک بندہ بھی عذر نہیں کر سکے گا کہ یا اللہ میں ایک تھا تو میں تیرے نبی کی عزت پر کیسے پہرا دیتا. تو فرمایا اس بندے کا ایک اللہ ایک کبھی عذر قبول نہیں کرے گا کہ بھائی تو ایک تھا تو تجھے قربان ہو جانا تھا, یہ تو کیوں نہیں مرا حضور کی عزت.
بہت شکریہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب ہمارے درمیان موجود تھے اور انشاءاللہ خاک ہو جائیں گے خاکے بنانے والے. اپنے میزبان یاسر شامی کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان فیس بک لائیو. اللہ حافظ.